بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سیالکوٹ مخبری کا شبہ، فائرنگ سے بیٹا قتل، باپ زخمی. جوشن جٹا میں مشتاق اور اس کے بیٹے وکاس کو ملزم چودھری عادل الیاس نے اپنے ڈیرے پر بلایا، کان پکڑوا کر ڈنڈوں رائفل کے بٹ سے تشدد، بھاگنے کی کوشش پر فائرنگ کر دی. سیالکوٹ مخبری کے شبہ پر ڈیرہ بلا کر بیٹے کو قتل اور باپ کو زخمی کر دیا. ایف آئی آر کے متن کے مطابق تھانہ پھلوارہ کے علاقہ جوشن جٹا میں مشتاق اور اس کے بیٹے وکاس کو چودھری عادل الیاس نے اپنے ڈیرے پر بلایا، جہاں اس کا بھائی وکاس، الطاف عرف شاہد والا، عمر عرف چوڑا، نصیر مستری، عدنان، نذیر اور شباز وغیرہ جو کہ ڈنڈوں سے مسلح موجود تھے. چودھری عادل الیاس نے مخبری کے شبہ پر وکاس کو کان پکڑوائے اور اپنی بیلٹ سے اسے پیٹنا شروع کر دیا. مشتاق چھڑوانے کے لیے آگے بڑھا تو چودھری عادل الیاس نے اسے رائفل کا بٹ مارا اور الطاف اور عمر وغیرہ نے اسے ڈنڈوں سے مارنا شروع کر دیا. وکاس بھاگا تو ملزمان نے پیچھے سے فائرنگ کر دی، جس سے وہ موقع پر ہی جاں بحق جبکہ مشتاق زخمی ہو گیا. ملزمان موقع سے فرار ہو گئے. پولیس نے مقتول کے والد مشتاق کی رپورٹ پر ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی.